بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم مائی یوٹیوب فیملی. امید کرتی ہوں آپ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے. تو جناب آج میں لے کے آئی ہوں فونڈنٹ, جو کہ بہت سے لوگوں کا کوئسچن تھا کہ واٹ از فونڈنٹ اینڈ اس کو کیسے اسٹور کیا جا سکتا ہے, اس کو کیسے کلر کیا جا سکتا ہے. تو میں نے سوچا آج میں فونڈنٹ کے بارے میں بتاؤں کہ کیا ہوتا ہے اور کس طرح اس کو کلر کیا جا سکتا ہے, کیسے اس کو اسٹور کیا جا سکتا ہے. تو جناب فونڈنٹ جو ہوتا ہے ہر کلر میں مل جاتا ہے اور ہر کلر میں آپ اس کو خرید سکتے ہیں. بٹ اگر آپ وائٹ لے کے آئیں تو اس کو کلر بھی کیا جا سکتا ہے. تو جناب یہ اس طرح کے 1 kg کے میں ملتا ہے, جارز میں بھی ملتا ہے اور اس طرح کے باکسز میں بھی مل جاتا ہے. تو یہ 1 kg میں ملتا ہے اور ہر کلر میں مل جاتا ہے, لیکن میں وائٹ لے کے آئی ہوں تاکہ اس کو کلر کیا جا سکے. اور یہ دیکھیں, اچھا بہت سے لوگ پوچھتے ہیں کہ فونڈنٹ کیا ہے. فونڈنٹ جو ہوتا ہے یہ ایک آئسنگ ہوتی ہے جو کہ کیک کو کور کرنے اور ڈیکوریشن کے لیے یوز کی جاتی ہے. اور یہ دراصل مکسچر ہوتا ہے شوگر, جیلیٹن اور گلوکوز کا. اور جس طرح پہلے ہوتا تھا کہ پلے ڈو ہوتے تھے جس سے آپ کوئی بھی شیپ اس کو دے سکتے تھے, تو یہ بھی, تو اس کو بھی آپ یوں سمجھ لیں کہ یہ ایڈیبل پلے ڈو ہے. اس کو آپ ڈفرینٹ شیپ دے سکتے ہیں, ڈفرینٹ کا کلرز بھی اس میں ہوتے ہیں اور اس کو کلرز بھی دیے جا سکتے ہیں اور مختلف شیپ آپ اس کو دے سکتے ہیں. تو جناب میں نے پہلے گلوز پہن لیے تھے, اب مجھے گلوز تھوڑے سے تنگ کر رہے تھے, تو میں جناب اس طرح کرتی ہوں کہ گلوز اتار دیتی ہوں. تو گلوز میں نے اتار کے اب اس کو اس طرح اسٹریچ کرتے ہیں. اسٹریچ کرنے کے بعد جناب اس طرح کرتے ہیں کہ اس میں ڈفرینٹ کلرز میں کہ میں اس کو بناؤں گی. پہلے میں نے اس میں ریڈ کلر ڈالا اور تھوڑا سا اگر ریڈ کلر ڈالیں گے تو وہ پنک بنے گا, تو یہ میں پنک بناؤں گی. اور پھر اس کے بعد میں اس کو اسٹور بھی کرنا بتاؤں گی, اس کو ڈفرینٹ اور بھی کلرز کے آپ کو دکھا رہی ہوں کہ کس طرح آپ ڈفرینٹ کلرز کے بنا سکتے ہیں. اچھا بیسٹ ہوتا ہے اس میں جیل کلر کے ساتھ اگر اس کو بنا لیا جائے تو جیل کلر بیسٹ ہوتا ہے, لیکن اگر آپ جو ہوتے ہیں لکوڈ کلر بھی یوز کر رہے ہیں تو لکوڈ کلر بھی اگر آپ یوز کر رہے ہیں تو وہ بھی صحیح ہے. اس کے ساتھ آپ کارن فلور یوز کریں تو پھر صحیح رہتا ہے. اب یہ جو وائٹ فونڈنٹ ہے اس کو میں ڈفرینٹ حصوں میں کاٹ کے نا اس کو ڈفرینٹ کلر سے بناؤں گی. اس کو کٹ کرنا بھی بہت ایزی ہوتا ہے, اس کو شیپ دینا بھی بہت ایزی ہوتا ہے. یہ دیکھیں اب اس کو میں اس پہ میں نے یلو کلر ڈال کے اس کو میں یوں اسٹریچ کروں گی. اسٹریچ کرنے کے بعد سارا کلر اس میں سیم ہو جائے گا, تو یہ یلو کلر کا ہمارا فونڈنٹ بن جائے گا. سیم طریقہ میں سارے فونڈنٹ کلرز کے ساتھ کروں گی. تو جتنے بھی میں نے بنائے ہیں سارے میں کلرز ملا کے اسی طرح رکھ دوں گی. اچھا بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ اس کو کیسے اسٹور کیا جا سکتا ہے. اس کو جناب ایئر ٹائٹ جار میں یا زپ لاک بیگ میں اسٹور کیا جا سکتا ہے. اس کو 6 months کے لیے آپ اسٹور کر سکتے ہیں, کیونکہ ہوا سے بیسیکلی فونڈنٹ خراب ہو جاتا ہے. اس کو نمی میں نہ رکھیں, فریج میں نہ رکھیں, پھر یہ صحیح رہتا ہے. اور فونڈنٹ یوز کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ جب بھی آپ کو ضرورت ہو, جتنی بھی آپ کو ضرورت ہو اتنی ہی آپ لیں, اتنی ہی کوانٹٹی میں آپ لیں, یوز کریں تو پھر صحیح رہتا ہے. سیم طریقہ میں نے اس کے ساتھ بھی کیا ہے, کیونکہ کہ اس وائٹ اس میں میں نے پرپل کلر کا یوز کیا ہے, اب میں اس میں گرین کلر یوز کروں گی. تو یہ ہمارے پاس گرین کلر کا فونڈنٹ آ جائے گا. کوئی بھی کلر ڈال کے آپ کوئی بھی کلر کا, کسی بھی کلر کا فونڈنٹ آپ بنا سکتے ہیں اور اس سے بہت پیارے پیارے شیپس بن سکتے ہیں, پیارے کارٹون کیریکٹرز آپ بنا سکتے ہیں, فلاورز بنا سکتے ہیں, بہت زیادہ چیزیں آپ یوز کر سکتے ہیں. اب جناب یہ جو میں نے پنک بنایا تھا اس میں اگر آپ 2 to 3 ڈراپس آپ ریڈ کلر کے اور مکس کریں تو اس سے آپ بہت پیارا سا شیڈ آپ کے پاس ریڈ کلر کا آ جائے گا.
तो ये जनाब इसमें मैंने रेड कलर डाल के इसको मैं इसी तरह स्ट्रेच कर रही हूँ, और थोड़ा सा मैं कॉर्नफ्लोर भी यूज़ कर रही हूँ इसके साथ, और बहुत ही ज़बरदस्त ये हमारे पास रेड कलर का फॉन्डेंट आ जाएगा। आप इससे किसी भी किस्म के टॉपर्स बना सकते हैं, बहुत इजी रहता है, केक कवर कर सकते हैं, किसी भी डेकोरेशन में आप यूज़ कर सकते हैं। और इसको जनाब इसको मैं आपको स्टोर करने का भी तरीका दिखा रही हूँ। इसको आप इस तरह क्लीन रैप करके भी रख सकते हैं, किसी जिप लॉक बैग में रख सकते हैं। ये देखें, जितने भी कलर के डो हमने बनाए हुए हैं इसको इस तरह के सेम क्लीन रैप करके हम एक जार में रख लेंगे। ये देखें, सारे कलर डो को मैंने एक क्लीन रैप करके एक जार में रख दिया है, और इसको आप कभी भी यूज़ कर सकते हैं इजीली। उम्मीद करती हूँ मेरी आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि हर आने वाले नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलती रहे। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।